अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ अल्लाह रब करीम से कि आप सब खैर वाफियत से होंगे, खुश व खुरम होंगे। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त अमल ख़ास कर मियाँ बीवी के मोहब्बत के लिए है। ये अमल किसी नाजायज़ काम के लिए बिल्कुल भी नहीं करना और ना ही नाजायज़ काम के लिए इसका इजाज़त है, क्योंकि ये अमल इतना बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म का अमल है कि एक तो ये बिल्कुल ख़ता नहीं करता, दूसरा ये बहुत ही मुबारक और ज़बरदस्त अमल है। नाज़रीन किराम, बहुत सी बहनें मुझे कॉल करते हैं, मैसेजेस करते रहते हैं कि उनके शौहर उनके साथ लड़ाई झगड़े मार पीट करते हैं, बार बार तलाक़ की धमकियाँ देते हैं, घर से निकालने की धमकियाँ देते हैं, बच्चे छोड़कर घर से निकालने की धमकियाँ देते हैं। बहुत सी ऐसे मैंने माएँ देखी हैं जो अपने औलाद पर ऐसा बंदिश और काला जादू लगाते हैं, जिसके बाद मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई और झगड़े शुरू हो जाते हैं। बहुत से भाभियाँ मैंने देखे हैं, बहुत सी बहनें और भाई मैंने देखे हैं जो अक्सर अपने भाई के घर में मुदाखलत करके उस पर ऐसी बंदिश और काला जादू करते हैं, जिसके बाद उन दोनों के घर में एक ऐसी बेइत्तेफाकी, ऐसे लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात तलाक़ हो जाती है, बाज़ औक़ात तलाक़ होते होते बच जाती है, और बाज़ औक़ात तो मसला इतना गंभीर हो जाता है कि उससे बेहतर है कि तलाक़ ही हो जाए। नाज़रीन इकराम, हम सब अपने लिए अच्छा चीज़ पसंद करते हैं, दूसरों के लिए अच्छा चीज़ पसंद नहीं करता। दूसरों के घर में हम लड़ाई झगड़े चाहते हैं, अपने घर में हम सुकून चाहते हैं। अगर यही किस्सा हमारे बहन और बेटियों के साथ हो जाए तो हम पर ज़मीन तंग हो जाती है। हम आज इस अमिल के पास, कल उस अमिल के पास, आज ये वजीफ़ा करते हैं तो कल वो वजीफ़ा करते हैं, ताकि हमारी बहन और हमारी बेटी सुकून व खुशी से रहे। हम ये नहीं चाहते कि दूसरे की बहन और बेटी भी खुशी और सुकून से रहे, ये हम कभी नहीं चाहते। हमारे घरों में और हमारे माहौल में ख़ासकर जो आजकल एक चीज़ मैं देख रहा हूँ, सबसे बड़ी मुसीबत और आफ़त यही है कि हम अपने बेटियों और अपनी बहनों के घर को खुशहाल और सुख में देखना चाहते हैं, दूसरों के घर को बर्बाद और ख़राब देखना चाहते हैं। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। काला जादू क्या होता है, बंदिश लगाना क्या होता है, ये किसी को नहीं पता। काला जादू नाम है इंतकाम का। ये एक ऐसा इंतकाम है, अगर खुदा न ख्वास्ता आप किसी शख्स पर काला जादू करोगे और अगर उसके इंतकाम के पकड़ में आप आ गए तो खुदा की कसम मरते दम तक ये आपको नहीं छोड़ेगा। बहुत से दिलोस मैंने देखे हैं, मेरी ज़िंदगी का 99% हिस्सा अमलियात में गुजरा है। ऐसे लोग मैंने देखे हैं, खुदा की कसम, जो डॉक्टर को पकड़ते थे हाथ से कि मुझे ऐसा टीका लगा जिससे मेरी जान चली जाए। उसकी वजह ये होती है कि वो आज आप पर काला जादू करते थे, कल मुझ पर काला जादू करते थे। काला जादू एक झस्का होता है, ये अगर आप एक बार करोगे तो ये फिर आपको नहीं छोड़ेगा, फिर आपने बार बार करनी है, क्योंकि काला जादू एक ऐसा बीमारी है, अगर ये एक बार बंदे को पड़ जाए तो इससे आप अपने आप का छुटकारा नहीं पाओगे उस वक्त तक, जब तक ये आपको बर्बाद व ख़राब न करे। नाज़रीन इकराम, एक शख्स पर जब हम काला जादू करते हैं तो अल्लाह ताला उसका तोड़ निकाल लेता है। वो जाता है, कभी अमीलों के पास जाता है, कभी दूसरे शख्स के पास जाता है, कभी ख़ुद वजीफ़े करते हैं, कभी तिलावत करता है, कभी रोता है। बाज़ औक़ात बहुत सी बहनें होती हैं जो अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ा के रोती हैं। बहुत से दोस्त ऐसे होते हैं जो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा के रोते हैं। तो जब वो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा के रोते हैं तो अल्लाह ताला किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी आमिल के हाथ, किसी न किसी वजीफ़े से उनका मसला हल कर देता है, क्योंकि मामलात सारे अल्लाह ताला के हाथ में होते हैं। जादू भी अल्लाह के इज़्न से होता है और उसका कार्ड भी अल्लाह के इज़्न से होता है।
لیکن جب وہ شخص اللہ کے سامنے روتا ہے، وہ بہن وہ بھائی اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے روتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کا مصیبت ختم کر دیتا ہے، پھر وہی مصیبت اللہ تعالیٰ اٹھا کے اس شخص پہ رکھ دیتا ہے جو کالا جادو کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ بولتا ہے کہ جس شخص پہ تو نے کالا جادو کیا تھا اس کو میں نے ختم کیا. اب جب تجھ پہ میں نے رکھا ہے، کوئی شخص تجھ سے یہ چیز ہٹا کے دکھائیں، دنیا کی کوئی بھی طاقت یہ چیز تجھ سے ہٹا کے دکھائیں، تو خدا را کوشش کیجیے گا کہ ان چیزوں سے دور رہیے گا، کالا جادو اور بندشوں سے دور رہیے گا. 24 گھنٹے لوگ مجھ سے اٹیچ رہتے ہیں گلوبل عملیات چینل کی وجہ سے. 24 گھنٹے جو بہنیں جو بھائی مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کالا جادو ختم کرنے کے سلسلے میں، جو گھر میں پریشانیاں ہوتی ہیں، جو رزق روزی کی پریشانیاں ہوتی ہیں، خدا کی قسم کبھی کبھار کلیجہ پھٹنے کو ہوتا ہے جب میں لوگوں کی باتیں سنتا ہوں. تو خدا را میں درخواست کرتا ہوں اپنے بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے کہ ان چیزوں سے بالکل بھی دور رہیے گا، اور اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں اور اولاد کو اس چیز کی تلقین کیجیے گا کہ کالا جادو، حسد، جلن، ان چیزوں سے بالکل بھی دور رہے گا. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو دیتا ہے، بہترین طریقے سے دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دے گا. جب اللہ تعالیٰ یہودیوں کو دیتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کفار کو دیتا ہے، انشاءاللہ ہمیں بھی دے گا، بشرطے کہ ہم سیدھے راستے پر چلے. تو ناظرین کرام، یہ عمل میاں بیوی کے دل میں محبت ڈالنے کے لیے ہے. اگر میاں بیوی پر کالا جادو اور بندشیں ہوئے ہوں، اس کو ختم کر دیتا ہے، بہترین سے بہترین طریقے سے ختم کر دیتا ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے درود شریف، درود مبارکہ، نیلے سیاہی اور عرق گلاب سے 3 عدد اس کے تعویذ لکھنے ہیں. ایک تعویذ آپ نے اپنا پاس رکھنا ہے، دوسرا تعویذ آپ نے اپنے کمرے میں لٹکا دینا ہے، اور تیسرا تعویذ آپ نے اپنے شوہر کو پلانا ہے. یہ بہت ہی زبردست اور نایاب قسم کا عمل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 12 دن تک ہر رات 62 مرتبہ درود شریف پڑھ کے، پانی پہ پڑھ کے پھونک مار دینی ہے، اور وہ پانی آپ نے خود بھی پینا ہے، گھر والوں بچوں کو بھی پلانا ہے، اور شوہر کو بھی پلانا ہے. یقین جانے آپ کے گھر میں ایک ایسا سکون آئے گا، ایک ایسا سکون آئے گا، انشاءاللہ آپ پوری زندگی مجھے دعاؤں میں یاد رکھو گے. یہ عمل میں نے جس شخص کو دیا ہے، الحمدللہ وہ مجھے دعاؤں میں آج تک رکھتا ہے، کیونکہ یہ عمل بہت ہی زبردست و مجرب عمل ہوتا ہے. اس میں کسی قسم کا رجت نہیں ہوتا، کسی قسم کا نقصان نہیں ہوتا، فائدے ہی فائدے ہوتے ہیں، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوتی ہیں. درود شریف پڑھنے سے جو خوشیاں ہوتی ہے، جو ذہنی سکون آتا ہے، جو فیض کا ایک سلسلہ چل جاتا ہے، وہ کسی چیز میں نہیں ہوتا. تو ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا. اس عمل کا اجازت صرف ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو جائز کاموں کے لیے اس عمل کو استعمال کرتا ہے. رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا. خصوصاً وہ عاملین حضرات جو عملیات کرتے ہو نورانی اجازت کے لیے، وہ اپنا نام بھی کومنٹ باکس میں کومنٹ کریں. نورانی اجازت کا بہت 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 سارا فائدہ ہوتا ہے عاملین حضرات کے لیے. جس شخص کو انشاءاللہ میں وظیفے میں یاد کروں گا تو وہ اس کے لیے بہت سارا فائدہ مند ہوگا. ناظرین کرام، اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، فیس بک اور سوشل میڈیا کے جتنے بھی اکاؤنٹس میں کوشش کیجیے گا کہ ان ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا. بہت سے ایسے مصیبت زدہ بہن بھائی ہیں جو گھروں میں بیٹھے ہیں، جو عاملین کے پاس جا نہیں سکتے، جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے. اگر ان تک یہ طلسمات، یہ وظائف، یہ عملیات پہنچے تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا. کیونکہ کار خیر چاہے 1 ذرے کے برابر ہو، چاہے 1 کروڑ ذرے کے برابر ہو، کار خیر ہی ہوتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا. اگر پسند آ گیا ہے تو میں ایک بار پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اسے شیئر، لائک اور ضرور کیجیے گا. اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز کیسے لگے. اگر آپ لوگوں کو یہ وظائف اور یہ ویڈیوز اچھے لگے، زبردست لگے، تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا. آپ لوگوں کا کومنٹ میرے لیے میرا حوصلہ افزائی ہے. آپ لوگوں کا کومنٹ میرے لیے سب کچھ ہے، کیونکہ یہ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں، اس پہ محنت کرتا ہوں، ٹائم نکالتا ہوں. تو آپ لوگ بھی کوشش کیجیے گا کہ اچھے اچھے کومنٹ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کا، خاص کر جتنے بھی مسلمان بہن بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے پریشانیاں اور مشکلات حل فرما دے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں سے بے اتفاقی، کالا جادو، بندشیں، ان سب چیزوں کو، ان سب آفتوں اور بلاؤں کو ختم فرما دے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.